अस्सलाम वालेकुम। यूनिवर्सल प्रॉपर्टी नेटवर्क के प्लेटफॉर्म से मैं हूं मोहम्मद इमरान। आज हम बात करते हैं बहरिया ऑर्चर्ड के फ़ेज़ 2 की OLC-A यानी ऑर्चर्ड लो कॉस्ट ब्लॉक की और ऑर्चर्ड लो कॉस्ट A ब्लॉक की कि ये ब्लॉक रिहाइश के लिए कैसा है, यानी रिहाइश के लिए ऑप्शन कैसी है। इससे पहले हमने इस ब्लॉक की काफ़ी बात की है इन्वेस्टमेंट के हवाले से, तो आज हम बात करते हैं इसके रिहाइश के लिए कि ये ऑप्शन बेहतर है, कितनी बेहतर है और किस तरह की ये ऑप्शन है। सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी लोकेशन की। जब हम एंटर होते हैं राइवल रोड से ही एंटर होते हैं गेट नंबर 1 से, तो सबसे पहले जब उसी हम रोड को क्रॉस करते हैं 200 फीट की रोड पे, तो स्ट्रेट अवे बिल्कुल हमें राइट साइड पे जो ब्लॉक नज़र आता है वो है OLC-A ब्लॉक। और इसी तरह जब हम उसकी लेफ़्ट साइड पे इसी फेज़ के दूसरे ब्लॉक आते हैं, यानी कि आपको A के अलावा B, C, D, E, F बाकी ब्लॉक्स आपको नज़र आते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं इसकी अट्रैक्शन की। सबसे मेन अट्रैक्शंस में से एक अट्रैक्शन ये है कि ये कनेक्ट हो रही है, अटैच हो रही है मेन रोड से। तो डेफिनेटली जो ब्लॉक, जो फेज़ मेन रोड के साथ अटैच होता है उसकी वैल्यू ज़्यादा होती है, उसकी इंपॉर्टेंस ज़्यादा होती है, उसमें अट्रैक्शन ज़्यादा होती है। और इसकी जो रोड है वो भी वाइड है, बड़ी और वाइड रोड है, तो इसकी एक अट्रैक्शन तो ये है। इसके साथ हम बात करते हैं इसकी कटिंग की। अगर हम इसमें कटिंग में ऑप्शंस देखते हैं तो हमें यहाँ पे 5 मरले और 8 मरले की कटिंग नज़र आती है, जो कि ऑन ग्राउंड प्लॉट्स हैं, पोजेसन अवेलेबल है इनमें। ऑल्दो इनमें कुछ हिस्सा ऐसा भी है जो अभी ऑन ग्राउंड नहीं है, यानी ऑफ ग्राउंड प्लॉट्स हैं, लेकिन उनका रेशो कम है। हम इसको कह सकते हैं तकरीबन 70 to 80 जो इसका रेशो है परसेंटेज, वो ऑन ग्राउंड प्लॉट्स का है और उसमें पोजेसन भी अवेलेबल है। इसी तरह अगर हम इसकी कंस्ट्रक्शन की बात करें, इसकी पॉपुलेशन की बात करें, तो यहाँ पे कंस्ट्रक्शन कुछ हुई भी है, कुछ घर बने हुए हैं और मज़ीद इसमें कंस्ट्रक्शन हो रही है। और इस कंस्ट्रक्शन में मज़ीद भी आपको तेज़ी, मज़ीद बेहतरी नज़र आ सकती है इन फ्यूचर, क्योंकि जो लोग घर बनवा रहे होते हैं उसके साथ बाकी जो लोग हैं जिनके प्लॉट्स होते हैं, प्लॉट होल्डर्स, वो भी डेफिनेटली इस बारे में सोचते हैं, इस बारे में देखते हैं कि उनको भी घर बनाना चाहिए। तो इस हिसाब से देखा जाए तो इसकी मज़ीद कंस्ट्रक्शन भी फ्यूचर में हमें देखने को मिल सकती है। इसके साथ अगर हम इसकी बात करें, देखिए मैं पर्सनली अगर बात करूं, चाहे अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं, अगर मुझे कहीं पे घर बनाना है तो सबसे पहले मैं उसमें जो मेरे लिए इम्पॉर्टेंट चीज़ होगी वो मैं देखूंगा कि इसकी जो हम लाइफ की हमारी बेसिक नीड्स हैं, जो नेसेसिटीज़ हैं, जो ज़रूरियात हैं, क्या वो पूरी हो रही हैं या नहीं हो रही। इसी तरह आप भी देखेंगे, कोई भी कहीं पे घर बनवाना चाहेंगे तो आप भी डेफिनेटली ज़रूरियात ज़िंदगी की, बेसिक नीड्स की वो चीज़ें ज़रूर देखेंगे कि जहाँ पे आप रह रहे हैं क्या आपको वो नीड्स आपकी पूरी हो रही हैं। आपकी ज़रूरियात की जो चीज़ें हैं, मसलन आप स्कूल है, आपके बच्चे हैं तो बच्चों के लिए पार्क्स वगैरह, इसी तरह आपका हॉस्पिटल होना ज़रूरी है उस एरिया में, या एटलीस्ट उसके पास होना ज़रूरी है। और इस तरह कमर्शियल मार्केट्स, आपकी ग्रॉसरी सेटअप और ये सारी चीज़ें, और सिक्योरिटी कैसी है, ये सारी चीज़ें आप ज़रूर देखते हैं। इसी तरह इस ब्लॉक में भी हम देखते हैं तो हमें पार्क्स भी इसके नियरेस्ट सराउंडिंग में नज़र आते हैं। इसके साथ हम हॉस्पिटल की भी अगर बात करें तो सेंट्रल ब्लॉक में हमें हॉस्पिटल भी नज़र आता है और फिर पार्क्स भी हमें नज़र आते हैं। तो ये सारी चीज़ें इस ब्लॉक के नियरेस्ट सराउंडिंग्स में अवेलेबल हैं, या यूँ कहिए कि इस ब्लॉक से आपको वॉकिंग डिस्टेंस पे ये सहूलियात मिल सकती हैं। इसी तरह हम जब आगे जाते हैं, सेंट्रल ब्लॉक की तरफ हम मूव करते हैं, या वहीं से हम एग्ज़िट होते हैं, तो एग्ज़िट की तरफ आ रहे हैं जब हम, तो वहाँ से आपको सेंट्रल ब्लॉक में हॉस्पिटल, पेट्रोल पंप, आपको पार्क्स, मस्जिद, ये सारी सहूलियात आपको वहाँ पे नज़र आती हैं, वहाँ पे मौजूद हैं। ये अगरचे ये ब्लॉक LDA से अभी अप्रूव नहीं है और ये गैस भी यहाँ पे मौजूद नहीं है, लेकिन होपफुली हम उम्मीद रख सकते हैं कि नियर फ्यूचर LDA से अप्रूव भी हो जाएगा। इसके साथ साथ यहाँ पे गैस भी अवेलेबल हो जाएगी। लेकिन इसके बावजूद भी हम यहाँ पे देखते हैं तो आपको काफ़ी यहाँ पे कंस्ट्रक्शन नज़र आती है OLC-A ब्लॉक में, और मार्केट्स बन रही हैं, इसके अलावा घर भी बन रहे हैं, और मज़ीद भी, जैसे मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि मज़ीद भी उम्मीद की जा सकती है इस घर में कंस्ट्रक्शन में तेज़ी आ सकती है। जहाँ हमने कमर्शियल मार्केट्स की बात की है, वहीं पे मैं इसमें मज़ीद भी एलैबोरेट करता चलूँ। जब आप गेट नंबर 1 से एंटर होते हैं तो आपको बिल्कुल राइट साइड पे
آپ کو براڈ وے ہائٹس نظر آتی ہے، وہاں پہ شاپس ہیں کمرشل، وہاں پہ آپ کو فوڈ اور باقی چیزیں بھی مل جائیں گی. اسی طرح گروسری سیٹ اپ کے لیے آپ کو اسلم سپر مارکیٹ بھی وہاں پہ موجود ہے، جہاں سے آپ اپنی گروسری اور باقی ضروریات زندگی کی اس مارکیٹ سے چیزیں خرید سکتے ہیں. اسی طرح وہاں سے جب آپ آگے کی طرف آتے ہیں تو آپ کو ارینا سینما بھی ملتا ہے، جو کہ آپریشنل ہے، بالکل ریڈی ہے. اور اس کے ساتھ آپ کو ایک اسکول جو کہ تقریباً 32 کنال پہ واقع ہے، وہ بھی آپ کو اسکول بھی ملتا ہے جو کہ آپریشنل ہے، جو کہ ریڈی ہے. لیکن اسپیسیفکلی اگر ہم اس بلاک کی بات کریں تو یہاں پہ 25 کنال کا جو کہ اسکول ہے وہ ابھی پراپر ریڈی نہیں ہے، آپریشنل نہیں ہے. اسی طرح اس کا پارک ہے وہ بھی ابھی آپریشنل یا ریڈی نہیں ہے، لیکن امید کی جا سکتی ہے ان فیوچر یہ پارک بھی ریڈی ہو جائے گا، اس کے ساتھ جو آپ کو اسکول ہے وہ بھی ریڈی ہو جائے گا. اس کے ساتھ ارینا سینما سے پہلے آپ کو ایک سپر سٹور گرین ویلی کے نام سے بھی نظر آئے گا، جہاں پہ آپ جو اشیاء ضروریات ہیں وہاں سے بھی آپ شاپنگ کر سکتے ہیں، وہاں سے آپ پرچیز کر سکتے ہیں. تو ان ساری چیزوں کا اگر ہم جائزہ لیں، انالیسس کریں، تو ہمیں یہ ایک پوائنٹ ملتا ہے کہ ڈیفینیٹلی یہ جو OLC A بلاک ہے یہ بہترین آپشن ہے گھر بنانے کے لیے، کنسٹرکشن کے لیے. اس کے ساتھ اگر ہم اس کی اور مزید اٹریکشن کی بات کریں تو ہمیں ایک اور چیز بھی یہاں پہ دیکھنے کو ملتی ہے کہ یہاں پہ جو 5 مرلے کے پلاٹ ہیں وہ ایک پراپر فل فلیج آپ کو 5 مرلے کے پلاٹس اس بلاک میں آپ کو ملتے ہیں. اسی طرح جو کہ سٹارٹنگ میں ہے اس فیز کے. اسی طرح اگر ہم فیز 1 میں بھی جائیں تو وہاں پہ آپ کو فل فلیج 5 مرلے کے پلاٹس ملتے ہیں، وہ آپ کو سٹارٹنگ میں ہی ایسٹرن بلاک میں ملتے ہیں. اگرچہ کہ اس فیز 2 میں آپ کو اس بلاک کے علاوہ آپ کو OLC B میں یا CDE میں بھی 5 مرلے کے پلاٹس ملتے ہیں، لیکن وہ سٹارٹنگ میں نہیں ہے. سٹارٹنگ میں اس کے ہی ہیں. OLC B میں بھی اگر ہم بات کریں تو اس کے بھی لمیٹڈ پلاٹس ہیں 5 مرلے کے، اور اسی طرح ایکسٹینشن میں بھی کچھ لمیٹڈ پلاٹس ہیں 5 مرلے کے. سو اگر ہم ان چیزوں کو بھی دیکھیں تو ظاہری بات ہے یہ کنسٹرکشن کے لیے ایک بہترین آپشن ہے. اگر ہم اس کی پرائس کی بات کریں تو پرائس جو اراؤنڈ ہم کہہ سکتے ہیں اس کی بریکٹ، تو وہ اراؤنڈ 30 پلس مائنس سٹارٹ ہو رہی ہے 30 سے. ابو آپ کو مطلب یہ ہے کہ ڈپینڈ آن لوکیشنز آپ کو 30-35 تک جا کے آپ کو پلاٹس 5 مرلے کا ملے گا OLC A بلاک میں. اگر ہم بات کریں ایکسٹینشن کی تو اراؤنڈ آپ کو 25-26 کے اراؤنڈ آپ کو پلاٹ ملے گا 5 مرلے کا اسی بلاک کے ساتھ ہی ایکسٹینشن میں، یعنی OLC A کی ایکسٹینشن میں 5 مرلے کا. اور یہ پلاٹس جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا آن گراؤنڈ ہیں تقریباً، اور اس کے ساتھ یعنی 70-80% آن گراؤنڈ پلاٹس ہیں، اور اس کے ساتھ پوزیشن بھی اویلیبل ہے ان پلاٹس کا. فیوچر میں یہ بھی ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے کہ OLC A کی سراؤنڈنگز میں مزید بھی کوئی کٹنگ آ سکتی ہے. سو ان چیزوں کو بھی ہمیں ضرور مد نظر رکھنا ہوگا. سو اگر میں سم اپ کروں تو بجٹ کو دیکھتے ہوئے آپ کے لیے ایک اچھی آپشن ہے یہاں پہ گھر بنانے کے لیے. ایک کم بجٹ میں، ریزنیبل بجٹ میں آپ یہاں پہ اسٹرانگلی ریکمینڈڈ ہے کہ آپ اپنا گھر یہاں پہ 5 مرلے کا ہے یا 8 مرلے کا ہے تو آپ یہاں پہ بنوا سکتے ہیں. اسپیشلی ہم نے آج بات کی زیادہ 5 مرلے کے گھر کی، تو آپ اپنا بجٹ دیکھتے ہوئے یہاں پہ اس کے حساب سے اچھی آپشن ہے یہاں پہ گھر کنسٹرکٹ کرنے کی. اس کے ساتھ ساتھ میں بات کرنا چاہوں گا اپنے اوورسیز پاکستانیوں سے. خاص طور پہ میں ان سے مخاطب ہونا چاہوں گا غیر ملکی پاکستانیوں سے جو اپنی فیملی، اپنی بال بچے ساتھ چھوڑ کے ملک سے باہر جاتے ہیں کمانے کے لیے، ارننگ کے لیے، اور وہ وہاں سے اپنے جو ریمیٹنسز ہیں وہ بھی ہمیں بھجواتے ہیں، اس ملک کو بھجواتے ہیں. ڈیفینیٹلی وہ ہمارے لیے ایک اہم قومی اثاثہ ہیں جو اوورسیز پاکستانی ہیں. ڈیفینیٹلی وہ کچھ ارن کرتے ہیں تو ان کی کچھ نہ کچھ خواہشات ہوتی ہیں کہ وہیں پہ رہ کے کچھ اچھی انویسٹمنٹ بھی کی جائے، یا اس کے ساتھ اگر کہیں گھر بنوانا چاہ رہے ہیں تو گھر بھی بنوا سکتے ہیں. جیسے کہ میں نے انویسٹمنٹ کا اگر لفظ یوز کیا، بات کی ہے، تو اگر ہم ایکسٹینشن کی بات کریں OLC A کی تو وہاں پہ انویسٹمنٹ کی بھی بہتر آپشن موجود ہے. یا اس کے ساتھ اگر ہم گھر کی بات کریں تو ڈیفینیٹلی اوورسیز پاکستانیوں کے لیے آپشن موجود ہے کہ وہ وہیں بیٹھے اس کا پلاٹ پرچیز کر سکتے ہیں. اس کے لیے سمپلی اتھارٹی لیٹر کی ضرورت ہوگی. وہ کسی بھی اپنے ریلیٹیو کے ساتھ، ریلیٹیو کے ہمراہ اتھارٹی لیٹر بھجوا سکتے ہیں. اس کے لیے خود پریزنس کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی اس میں فارن آفس کی انوالومنٹ ہے، نہ ہی ایمبیسی کی انوالومنٹ ہے. سمپلی اتھارٹی لیٹر کے ساتھ اپنی اس پلاٹ کو بائی کر سکتے ہیں. اسپیشلی وہ بائرز
اوورسیز بائرز جو بائی کرنا چاہ رہے ہیں ان کے لیے یہ میں نے آپشن دی ہے. یہ بحریہ ٹاؤن کی طرف سے گورنمنٹ کی طرف سے یہ آپشن موجود ہے کہ وہ وہیں بیٹھ کے بائی کر سکتے ہیں. اسی طرح ہماری کچھ نئی ڈیلز بھی آتی ہیں جس میں اوپن فائلز ہوتی ہیں, اوپن فارمز ہوتے ہیں. اس کے لیے بھی ضرورت نہیں ہے, اس کے لیے تو اتھارٹی لیٹر کی بھی ضرورت نہیں ہے. سمپلی وہ ڈاکومنٹس بھجوا کے اوپن فارمز اویل کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ کوئی بھی معلومات لینا چاہ رہے ہیں OLC-A بلاک کے حوالے سے, بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے, بحریہ آرچرڈ کے حوالے سے یا کسی بھی دوسرے بلاک کے حوالے سے, تو آپ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. میرا واٹس ایپ نمبر, میرا کانٹیکٹ نمبر آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے. آپ کو انشاءاللہ پرومپٹلی رسپانس کیا جائے گا آپ کی کوئریز کے حوالے سے. اس کے علاوہ ہماری ویب سائٹ بھی آپ وزٹ کر سکتے ہیں www.ourupn.com. Stay tuned for more videos and updates. Thank you very much. Take care. Allah Hafiz. السلام علیکم دوستو, ہمارے UPN کے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل کے بٹن کو دبائیے اور ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک, شیئر اور کمنٹ کیجئے تاکہ ہم نے یہ جو سلسلہ شروع کیا ہے اسے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچایا جا سکے. شکریہ.